تلاوت قرآن شریف سے آپ فیضیاب ہوئے۔ سامعین کرام، اللہ کا شکر ادا کرنا یہ انسانیت اور اہل ایمان، جیسا جیسا کسی میں یہ دونوں چیزیں پائی جاتی ہیں تو وہ لوگ شکر ادا کرتے ہیں۔ کم ظرف اور کمینے لوگ کبھی ان جیسی نعمتوں سے فیضیاب نہیں ہوتے۔ ان کو جب رب عطا کرتا ہے تو وہ بخل سے، وہ بخل سے کام لے کر اور جس مزاج کو عام طور پہ ہم یوں سمجھاتے ہیں، اللہ کی عطاؤں پر بعض دفعہ اپنے کھتری مزاج کا وہ اظہار کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ کا ارشاد بڑا سخت ہے۔ قرآن پاک میں ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اے وہ لوگوں جن پر اللہ کے بے شمار احسانات ہیں، اگر وہ پہلی عنایات پر شکر کریں تو ہم زیادہ دیں گے۔ تو آج کا یہ پروقار پروگرام، جس کی فضا کو میں شاید لفظوں میں اپنی کم مائکی کی وجہ سے نہ سمو سکوں، جس کو آپ محسوس کر رہے ہیں، آپ کے سامنے ایک بہت بڑا اسلامی مرکز ہے اور یہ خوبصورت سیٹنگ جو ہے جہاں آپ تشریف فرمائیں، اور آپ کو، ہم سب کو اس چیز کی تسلی ہے، یہاں کوئی غیر شرعی حرکت نہیں ہونے والی۔ ہم اپنے رب کا شکر کبھی قرآن کی تلاوت سن اور سنا کے کریں گے، کبھی نعت رسول پاک پڑھنے کے بعد کریں گے۔ بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت شریف کے لیے سید الیاس شاہ صاحب ترمذی، میں شاہ صاحب سے درخواست گزار ہوں آپ تشریف لائیں۔ بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت شریف آپ برکت کے لیے درود شریف پڑھ لیجئے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، جو زندہ ہے وہ پڑھے الصلاۃ والسلام علیک یا، دائیں بائیں دیکھیں کوئی غیر مسلم ہے وہ نہیں پڑھے گا، مسلمان پڑھیں گے انشاءاللہ۔ پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا، دائیں بائیں دیکھو کون نہیں پڑھتا، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ نعت شریف جناب صاحبزادہ سید الیاس شاہ صاحب ترمذی۔